أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تبارك وتعالى أيضا: إن رحمة الله قريب من المحسنين. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد میں اور آپ روزانہ نیکی کے احکام اور مسائل سنتے آ رہے ہیں، یعنی نیکیاں جو مجھ کو اور آپ کو کرنی ہیں ان سے متعلق اسلامی شریعت میں کیا تفصیلات ہیں، کیا ہدایات ہیں، ان کا تذکرہ ہم لوگ سنتے آ رہے ہیں. ہم نے پچھلے درس میں آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ نیکی کرنے کے انسان کو آخرت سے پہلے دنیا میں بھی فائدے ملتے ہیں، تو وہ کیا فائدے ہیں؟ کل میں نے آپ کے سامنے پانچ بڑے فائدے گنائے جو اس دنیا میں انسان کو ملتے ہیں نیکی کرنے کے. کوئی بھی آدمی نیکی کرے تو اس دنیا میں اسے کیا نیکیاں ملتی ہیں یا کیا اس کو فائدہ ملتا ہے دنیاوی اعتبار سے، اس کا تذکرہ ہم نے کل شروع کیا تھا. کل پانچ فائدے میں نے گنائے تھے، آج آپ کے سامنے کچھ اور فائدے میں گنانا چاہتا ہوں کہ جن فائدوں کا مشاہدہ ہم اور آپ اپنی زندگی میں کر سکتے ہیں. نیکی کرنے کے ایک بڑا فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نیکی کرنے والے کو جسمانی قوت سے بھی نوازتے ہیں، جسمانی طاقت سے بھی اللہ تعالیٰ مالا مال کرتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نہ صرف یہ کہ نیکی کا فائدہ انسان کی روح کو فائدہ پہنچاتی ہے کہ اس کی روح طاقتور ہوتی ہے، ایمان والی ہوتی ہے، نیکی سے محبت کرنے والی ہوتی ہے، روحانی فائدے تو ہوتے ہی ہیں، لیکن نیکی کا ایک فائدہ اس شکل میں بھی آتا ہے کہ جسمانی شکل میں بھی لوگوں کو فائدہ مل سکتا ہے. اللہ تعالیٰ اگر نیکیوں کا فائدہ دینا چاہیں تو آدمی کو طاقتور بنا سکتے ہیں. اس کا تذکرہ مجھ کو اور آپ کو مختلف حوالوں سے ملتا ہے. ایک حوالہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نوح میں حضرت نوح علیہ السلام کی زبانی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں کہا: وَيَزِيدُكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، کہ تم استغفار کرو تو اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش بھیجے گا، دنیا میں تمہاری خوشحالی ہوگی. وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں جو طاقت ہے اس پر مزید طاقت سے بھی اللہ تعالیٰ تمہیں مالا مال فرمائیں گے. اس آیت کی روشنی میں بعض اہل علم نے یہ کہا ہے کہ یہاں طاقت اللہ تعالیٰ نے جو کہی ہے وہ کوئی بھی کسی بھی قسم کی طاقت ہو سکتی ہے، جس میں سے ایک یہ ہے کہ انسان کو جسمانی طاقت بھی اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں. اس میں سے ایک شکل یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے جسمانی طاقت سے انسان کو مالا مال فرمائیں. اور اس بات کی تائید پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے بھی ہوتی ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی آپ کو معلوم ہے، شادی کے بعد ابتدائی میں بڑی تنگی کی زندگی تھی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کام کرتے کرتے تھک جاتی تھی، تو ایک دن حضرت علی سے دیکھا نہیں گیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت فاطمہ سے کہا کہ اے فاطمہ،
اتنی تکلیف اٹھاتی ہو، اس سے تو اچھا ہے کہ اپنے ابو کے پاس جاؤ، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس غلام آئے ہوئے ہیں، یعنی قیدی بن کر آئے ہیں یا غلام پہنچے ہیں، اللہ کے نبی سے کہو کہ کوئی غلام آپ کو دے دے جو آپ کی یہ ساری محنت کر لے اور تم کام کرنے میں آسانی محسوس کر سکو، اس تکلیف سے باہر نکل سکو۔ حضرت فاطمہ نے حضرت علی کے مشورے کو پسند کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائیں اور لا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی پوری صورتحال رکھی کہ کتنی مشقت کتنی تکلیف کا سامنا ہے، اور یہ درخواست رکھی کہ اللہ کے نبی ایک غلام مجھے دے دیجئے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غلاموں کو تقسیم کر چکے تھے، غلام تقسیم کر چکے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ اے بیٹی، اس غلام سے تو بہتر یہ ہے کہ تم ایک کام کرو، میں تمہیں ایک کام بتاتا ہوں، اس کی پابندی کر لو۔ وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے کہا کہ سونے سے پہلے 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ لو، تسبیحات پڑھ لو۔ یہ اگر تسبیحات پڑھ لوگی تو یہ تمہارے لیے تمہارے خادم سے زیادہ بہتر ہے۔ اہل علم نے یہاں سے استدلال کر کے کہا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ جو مسئلہ لے کر آئی تھی وہ اپنی تھکان کا مسئلہ تھا، کام کی کثرت سے پریشان ہو جانے کا مسئلہ تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو جو علاج بتایا ان کی تھکان کا اور ان کی اپنی جسمانی جو مشقت کا جو علاج اللہ کے نبی نے بتایا وہ کیا تھا؟ وہ تسبیحات تھیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائیں، اور کہا کہ شام میں سونے سے پہلے یہ تسبیحات پڑھ لیا کرو۔ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اس دن سے یہ ہماری پابندی رہی، میں نے کبھی کسی دن نہیں چھوڑی، یہ تسبیحات میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں چھوڑی۔ حضرت علی نے جب یہ حدیث سنائی تو لوگوں میں سے کسی نے پوچھا کہ علی، کیا جنگ صفین کی رات میں بھی آپ نے یہ تسبیحات نہیں چھوڑی؟ جنگ صفین آپ کو پتا ہے بڑا زبردست معرکہ ہوا تھا، ہزاروں لوگ مارے گئے تھے، ایک طرف حضرت علی قائد تھے اور دوسری طرف حضرت معاویہ قائد تھے رضی اللہ عنہم اجمعین، تو کیا جنگ صفین کی رات بھی آپ نے یہ نہیں چھوڑی؟ تو حضرت علی نے کہا کہ نہیں، جنگ صفین کی رات بھی میں نے نہیں چھوڑی۔ یعنی مطلب یہ ہوا کہ ان تسبیحات کا فائدہ یہ کہ انسان کو جسمانی قوت کی شکل میں بھی ملتا ہے۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات اپنے بارے میں کہی ہے کہ مجھے 40 مردوں کی قوت دی گئی، تو بعض اہل علم نے اس کا ایک نقطہ نکال کر کے یہ بات بیان کی، کہا اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تقویٰ بہت زیادہ تھا، چونکہ اللہ کے نبی کا تقویٰ بہت زیادہ تھا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو طاقتور بھی زیادہ بنایا تھا۔ اور اسی لیے اہل علم یہ بھی کہتے ہیں جو آدمی جتنا متقی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے جسمانی طور پر طاقتور بھی بناتے ہیں۔ اس مسئلے کو سمجھنے کے لیے آپ دیکھیے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ جس نے صرف تسبیحات پڑھ لی وہ طاقتور رہے گا، ہمیشہ نہیں۔ آپ یوں دیکھیے، ایک جیسی جسمانی ساخت ہے، ایک جیسی جسمانی ساخت ہے، ان دونوں میں سے جو آدمی تقوی والا ہوگا اس کا تقوی اسے اپنی قوتیں حرام اور ناجائز کاموں میں ضائع کرنے سے بچائے رکھے گا، تو جسمانی ساخت کے اعتبار سے ایک جیسے ہونے کے باوجود جو ان میں سے متقی ہوگا وہ زیادہ طاقتور ہوگا۔ یعنی اب اس کا مطلب یہ ضروری نہیں کہ ایک فاسق و فاجر دنیا دار قسم کا آدمی ہے، ہٹا کٹا پہلوان ہے، اور آپ اس کے سامنے کسی کمزور سے مسلی نمازی کو لا کے کھڑا ہے بولے کہ کہاں طاقتور ہے، نہیں، یہ موازنے کا طریقہ نہیں ہے۔ ایک جیسی جسمانی ساخت کا آدمی ہو، جسم ایک جیسا ہو، عمر ایک جیسی ہو، ایسے دو لوگوں کو لا کے کھڑائیے تو آپ یہ چیز دیکھیں گے کہ اس کے ایمان نے اس کی اپنی قوتوں کو ضائع ہونے سے بچائے رکھا ہوگا۔ آپ دیکھیں تو یہ بات بڑی معقول قسم کی بات ہے کہ ایمان والا جو ہوتا ہے، تقوی والا جو انسان ہوتا ہے، وہ اپنی سماعت کی، اپنی بصارت کی، اپنی زبان کی اور اپنی جسمانی طاقتوں کا بے جا استعمال نہیں کرتا، اسے ضائع نہیں کرتا، بیکار نہیں کرتا، اس کی قوتیں محفوظ رہتی ہیں۔ اور جو آدمی غلط کار ہوتا ہے وہ بہت ساری غلط چیزوں میں مبتلا ہونے کی وجہ سے اپنی یہ ساری قوتوں کو کمزور کر چکا ہوتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ جسمانی طاقت کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نیکی کا اثر یوں بھی دیتے ہیں، فائدہ یہ بھی دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو دنیاوی طاقت سے بھی مالا مال کرتے ہیں، جسمانی طاقت سے بھی مالا مال کرتے ہیں، ایک فائدہ یہ۔ ایک اور فائدہ نیکی کرنے کا یہ ہے کہ نیکی کرنے والا ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رحمت نیکی کرنے والوں کے ساتھ ہوتی ہے۔
قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت احسان محسنین اچھے کام کرنے والوں کے قریب ہوتی ہے، اللہ کی رحمت محسنین کے قریب ہوتی ہے، احسان کرنے والوں کے قریب ہوتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی. گویا مطلب کیا ہوا، نیکیوں کا ایک فائدہ دنیا میں یوں بھی ملتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہمیشہ ہم پر نازل ہوتی رہتی ہے. اب یہ معاملہ اصل میں اس کا ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ کی رحمت کو پہچان پاتا ہے، محسوس کر پاتا ہے کہ نہیں کر پاتا ہے. اگر آپ محسوس کر سکے، یقین کریں آپ کو محسوس ہوگا کہ واقعی معنوں میں آپ پر رحمت اتر رہی ہے، اللہ تعالیٰ کا رحم و کرم آپ پر ہو رہا ہے. میں نے جیسے کل بھی مثال دی آپ کے سامنے، زندگی کے حوادث میں آپ، زندگی کے روز و شب میں آپ، زندگی کے معاملات میں آپ دیکھتے جائیے، آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگوں پہ جو مصیبتیں ہیں وہ اللہ نے ہم پر نہیں رکھی ہیں، شاید ہم نے جو ٹوٹی پوٹی نیکیاں کی ہیں اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے یہ رحمتیں ہم پر نازل فرمائی ہیں. ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے، اسی سے ملتا جلتا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ نیکی کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی معیت حاصل ہوتی، یعنی اللہ تعالیٰ کا ساتھ ہوتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی معیت ہوتی ہے. اور اس معیت اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہونے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بندے کو پھر اللہ تعالیٰ کی مدد ہمیشہ رہتی ہے، بندے کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل ہوتی ہے. آدمی سب پریشان ہوتے ہیں، زندگی کے مسائل سب کے ساتھ لگیں، لیکن نیک لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی مدد اکثر و بیشتر وقت سے پہلے آتی ہے، برے لوگوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کی مدد نیک لوگوں کے ساتھ آتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہ وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، یقیناً اللہ تعالیٰ محسنین کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ کی معیت، اللہ تعالیٰ کا ساتھ ان کو حاصل ہے. یہ بھی ایک فائدہ ہے جو نیکی کرنے والوں کو نصیب ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت ایک محدود معاملہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی معیت اور اللہ تعالیٰ کا ساتھ اس سے کہیں زیادہ عام اور شامل ہے. ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے ساتھ رہیں گے، اللہ تعالیٰ کی مدد آپ کے ساتھ رہے گی، اللہ تعالیٰ کی رہنمائی آپ کے ساتھ رہے گی، اللہ تعالیٰ آپ کی ضرورت پر موجود رہیں گے، آپ کے کام آئیں گے. یہ اللہ تعالیٰ کی معیت انسان کو مل جائے تو سب کچھ انسان کو مل جاتا ہے. نیکی کرنے کا یہ بھی ایک فائدہ ہے. نیکی کرنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ مشکل حالات سے نکلنے کا راستہ اللہ تبارک و تعالیٰ نیکی کرنے والوں کو، متقیوں کو فراہم کرتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ مشکلات سے، پریشانیوں سے، مسائل سے، آزمائشوں سے، جو زندگی کے مختلف جھمیلے ہوتے ہیں، ان سے نکلنے کا راستہ ان کو سجھا دیتا ہے. یعنی زندگی ہے تو زندگی کے اعتبار سے سب کی طرح نیک لوگ بھی آزمائے جاتے ہیں، سب کی طرح نیک لوگ بھی مسائل میں الجھائے جاتے ہیں، لیکن متقی لوگوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا یہ خصوصی کرم ہوتا ہے کہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو آدمی اللہ تعالیٰ کا متقی بندہ ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس متقی بندے کو مشکلات سے نکلنے کا راستہ سجھاتے ہیں، مشکلات سے نکلنے کے اللہ تعالیٰ راستے اسے سمجھاتے ہیں. یعنی یہ بات آپ یاد رکھیے، ایسا نہیں کہ وہ آزمائے نہیں جائے گے، دنیا ہے تو دنیا میں آزمائش سب کی ہوتی ہے، مسائل سب کی زندگی میں آتے ہیں، پریشانیاں سب کو آتی ہیں، لیکن متقی آدمی کا تقوی اس کے مسائل میں اس کے لیے راستہ کھولنے والا بنتا ہے، اس کے سامنے مسائل کو آسان کرنے کے راستے اللہ تعالیٰ کھول دیتے ہیں. اور نیکی کرنے کا ایک بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے رزق میں برکت عطا فرماتا ہے، رزق میں اللہ تبارک و تعالیٰ برکت عطا کرتا ہے، اور اگر وہ رزق سے محروم ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں رزق سے مالا مال فرماتا ہے. بے برکتی کا ایک بہت بڑا سبب میرے اور آپ کے گناہ ہیں، بے روزگاری کا ایک بہت بڑا سبب میرے اور آپ کے گناہ ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی اور نیکیوں میں کثرت میری اور آپ کی زندگی میں رزق کے لانے کا اور رزق کے اندر برکت کے لانے کا سبب ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے قرآن کی خود آیت میں اللہ نے یہ بات کہی، اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو آدمی تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے نکلنے کا راستہ سجھاتے ہیں، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اور وہاں سے اسے رزق عطا کرتے ہیں جہاں سے خود اس کا اپنا گمان نہیں ہوتا، آدمی کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا، سب کی طرح وہ بھی محنت کرتا ہے
لیکن اچانک اس آدمی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا یہ انتظام ہوتا ہے کہ جہاں سے اس کا گمان نہیں ہوتا وہاں سے اللہ تعالیٰ اسے رزق پہنچا دیتے ہیں. بے برکتی بے روزگاری کی شکایت کرنے والے اپنے اعمال کا جائزہ لیں. میرے اور آپ کے گناہ میرے اور آپ کے رزق سے محرومی کا سبب ہیں تو میری اور آپ کی نیکیاں میرے اور آپ کی اچھائیاں میرے اور آپ کی اللہ تعالیٰ کے سامنے بندگی یہ میرے اور آپ کے اوپر رزق کے دروازے کھولنے کا سبب بنتی ہے. اور نہ صرف رزق کے دروازے کھولتے ہیں بلکہ رزق میں برکت کا سبب بنتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پہ صلہ رحمی کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا من احب ان یبسط لہ فی رزقی وان ینسأ لہ فی اثری فلیصل رحمہ. اللہ کے نبی نے فرمایا جو آدمی چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں کشادگی ہو, وَإِن يُنسَأَ لَهُ فِي أَثَرِ اس کی عمر دراز ہو یا اس کا نام دیر تک باقی رہے تو فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ ایسے آدمی کو چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے, رشتوں کو جوڑے, رشتوں کا لحاظ رکھے, رشتوں کا خیال رکھے. اب رشتوں کو جوڑنا ایک نیک کام ہے لیکن جو آدمی رشتوں کو جوڑتا ہے اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ یُبْسَطَ لَهُ فِي رِزْقِ اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں کشادگی عطا فرماتے ہیں, اس بندے کو اللہ تعالیٰ رزق میں زیادتی عطا کرتے ہیں, مزید رزق اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عطا کرتے ہیں. یہ دنیاوی فوائد ہیں نیکیوں کے, وہ دنیاوی فوائد ہیں جو ہم اور آپ صبح و شام دیکھتے ہیں. حاضرین گرامی حقیقت یہ ہے کہ نیکیوں کے فائدے و فوائد کے بارے میں بات کریں تو بہت سارے فائدے ہو سکتے ہیں. یہ آخری میں ایک سبد ایک اور فائدہ بتا کر اپنی گفتگو کو سمیٹنا چاہتا ہوں, اور وہ فائدہ یہ ہے کہ نیک لوگوں کی دعائیں اللہ تبارک و تعالی قبول فرماتے ہیں. دیکھیے ایک بات یاد رکھیے کہ تقدیر کو بھی بدلنے کی طاقت اللہ تعالی نے دعا کے اندر رکھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی چیز ہے جو تقدیر کو بدل سکتی ہے تو دعا ہے, انسان کی دعا. اور یہ دعا اگر قبول نہ کی جائے تو کچھ نہیں ہوگا, لیکن آپ کی میری نیکی میری اور آپ کی دعاؤں کی قبولیت کے دروازے کھولتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی ہی مشہور و معروف حدیث ہے, حدیث قدسی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی ابتدا میں کہا کہ اللہ نے کہا کہ جو آدمی میرے نبی میرے ولی سے دشمنی کرے گا میں اس کے خلاف جنگ کا اعلان کرتا ہوں. پھر اللہ تعالیٰ نے آگے بات بیان فرمائی کہ بندہ فرائض ادا کر کے مجھ سے اتنا قریب نہیں ہوتا جتنا کسی فرائض ادا کر کے جتنا قریب ہوتا ہے اتنا کوئی اور کام کر کے مجھ سے قریب نہیں ہوتا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے آگے کہا بندہ برابر نوافل ادا کرتا ہے, فرائض کی پابندی کے ساتھ سنن کی نوافل کی پابندی کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. اور پھر جب میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں تو کیا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ نے لمبی چوڑی بات کہی, آخر میں ایک بات کہی وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّ پھر وہ بندہ اگر مجھ سے پوچھے گا میں اسے ضرور دوں گا. وَلَئِن اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيدَنَّ اگر میرا وہ بندہ کسی بھی چیز سے میری پناہ مانگے گا میں اسے یقیناً پناہ دوں گا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وعدہ ہے کہ اگر کوئی آدمی فرائض کا پابند ہو جائے, سنتوں کا پابند ہو جائے, نیکیاں خوب کرنے لگے, اللہ تعالیٰ محبت کرنے لگتے ہیں, اور پھر وہ وقت بھی آتا ہے کہ وہ بندہ اگر مانگے تو اللہ تعالیٰ اسے دے دیتے ہیں, وہ اگر پناہ طلب کرے تو اللہ تعالیٰ اسے پناہ دے دیتے ہیں. سبحان اللہ. حاضرین گرامی میں نے جیسے یہ سلسلہ جب شروع کیا 3 دن پہلے جب میں نے فوائد کا نیکیوں کے فوائد کا تذکرہ میں نے شروع کیا تو کہا میں نے آپ کے سامنے حقیقت یہ ہے کہ فوائد کو گننا شمار کر کے 1 2 3 گننا یہ ناممکن ہے. آپ کی میری اور دنیا کی ہر بھلائی رکھی ہے نیکیوں کے اندر, ہماری اور آپ کی نیکیاں میری اور آپ کی دنیا بناتی ہیں, میری اور آپ کی آخرت بناتی ہیں. اللہ تعالیٰ محبت کرنے والے ہو جاتے ہیں, اللہ کے بندے ہم سے محبت کرنے والے ہو جاتے ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے محبت کرنے والے ہو جاتے ہیں, بلکہ یہ تک پتہ چلتا ہے کہ دنیا کے انسان تو انسان, یہ جو دیگر مخلوقات ہیں یہ دیگر جو مخلوقات ہیں یہ تک انسان سے محبت کرنے لگتی ہیں اگر بندہ صحیح معنوں میں نیک انسان ہو جاتا ہے. یعنی دنیا کی یہ ساری مخلوقات, یہ جمادات, یہ پتھر, یہ درخت, یہ تک انسان سے محبت کرنے لگتے ہیں. بہت سارے فائدے ہیں نیکیوں کے. مقصد کیا ہے اس سارے عنوان کو چھیڑنے کا؟ مقصد یہ ہے کہ ہم اور آپ اس حقیقت کو سمجھیں کہ نیکیاں جو میں اور آپ کریں گے اس سے میری اور آپ کی آخرت بنے گی, لیکن آخرت سے پہلے اللہ تعالیٰ دنیا بنائیں گے. اور دنیا کے فوائد میں سے یہ چند منتخب فائدے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے, ورنہ
اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والے فائدے کیا ہیں؟ بے شمار ہیں۔ اللہ نے اپنی نعمتوں کے بارے میں کہا تھا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہو شمار نہیں کر پاؤ گے۔ یہی معاملہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والے ان فائدوں کا بھی ہے جو نیکی کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ دنیا میں مجھے دیتے ہیں، آپ کو دیتے ہیں، اور آخرت میں دیتے ہیں مجھے اور آپ کو۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ نیکیوں کے ان فائدوں کو یاد رکھیں، اور ان کے علاوہ بھی جن کو ہم حقیقت میں محسوس کر سکتے ہیں ان فائدوں کو یاد رکھ کر خوب خوب نیکیاں کریں، نیکیوں میں خوب سبقت کریں، ایک دوسرے سے مقابلہ کریں، زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر کے اپنے ساتھ لے جانے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو خوب خوب نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نیکیوں کے دنیاوی اور اخروی دونوں ہی قسم کے فوائد سے اللہ تعالیٰ مالا مال فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔